निशान बदला है, मेरा ईमान नहीं बदला। सिर्फ निशान बदला है, मेरा ईमान नहीं बदला। सारी दुनिया जी अब मैं दावत देता हूँ मैडम तलत रज़वान एडवोकेट साहबा को, तो आके एक तकरीर फरमाएं। और सबसे पहले तो मैं जो है इनको वेलकम करती हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। मैंने बहुत पहले से जानती हूँ मलिक जाहिद साहब को, नाम तो खैर सबको पता चल गया मलिक जाहिद साहब है। वैसे भी ये इन्होंने जब PTI ज्वाइन किया तो इन्हें बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा, क्योंकि इन्हें अरेस्ट भी कर लिया गया और फिर हमारी टीम थी, उन्होंने फिर इन्हें रिलीज भी करवाया वहाँ से। तो उसके बाद अभी भी इनके पीछे बहुत से लोग हैं, इसीलिए कि चूँकि PMLN में थे और उसके बाद इन्होंने PTI को ज्वाइन किया। तो लेकिन ये था कि ये अपने स्थापित कदम रहे और अभी तक ये पीछे नहीं हटे, इन पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है, मैं जानती हूँ। तो दूसरा जो है हमारी जब सीनियर लीडरशिप जो यहाँ पे है सर नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब है, वो भी यहाँ पे तशरीफ लाए, क्योंकि मैं समझती हूँ कि ये मेरा अपना इलाका है, एरिया है, तो मैं उनको भी यहाँ पे खुश आमदीद कहती हूँ। और बाकी ज़हीर साहब हमेशा ही एक उनका फर्स्ट जो स्टेप होता है कहीं पे भी कोई गैदरिंग हो, सबसे पहले वो हमसे सब तक ले जाते हैं कोई भी प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करने में। तो उनको भी मैं खराज तहसीन पेश करती हूँ कि आज माशाल्लाह यहाँ पे सब इकट्ठे हुए हैं, इकट्ठा होने का मौका दिया है। थैंक यू वेरी मच। और अभी हम सब का एक ही जो काज के लिए हम इकट्ठे हैं खान साहब की वजह से, एक हम PTI और खान साहब के लिए हमारी एक स्ट्रगल है। और इंशाल्लाह अब हम लोगों ने कल जैसे वहाँ से उनके जितने भी केसेस हैं वो मैसेजेस हमारे जैसे ग्रुप बना है उसमें आएगा, तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि मैक्सिमम पार्टिसिपेशन वहाँ पे हमारी होनी चाहिए। हमने अपनी स्ट्रेंथ शो करनी है, हमने इस माफिया के खिलाफ लड़ना है और हम लोग एज लॉयर्स हम ही फाइट कर सकते हैं। और इंशाल्लाह हम लोग रूल ऑफ लॉ के लिए और सुपरमेसी ऑफ लॉ के लिए इंशाल्लाह फाइट करते रहेंगे। जी अब मैं दावत देता हूँ जनाब मलिक ज़मीर रज़वान एडवोकेट साहब को, स्टेज पे आए। अस्सलामुअलैकुम। सबसे पहले तो मैं आप तमाम बकरा भाई हैं, मैंने तशरीफ लाया, आपको मुश्किल हो गया, आपने अपने कीमती वक्त से अपने वक्त निकाल कर तो यहाँ तशरीफ लाए। मैं ज़ैद साहब के वाले से बात नहीं करना चाहूँगा, क्योंकि मैं अगर बात करूँगा तो वो रिश्तेदारियाँ जो होती हैं फिर वो ज़रा मुनासिब नहीं है। इनकी अपनी काफशी की जो है वो पार्टी के वाले से बिल्कुल है, अरेस्ट हुए, इनको लाया गया, जो भी वो हमारी ड्यूटी थी। मैं एक बात यहाँ पर सब के वाले से करना चाहूँगा कि सामने बात करना और बात कहते खुशमद हो जाती है। जिस तरीके से जब से सब आपने चार्ज संभाला और एक चीज़ मैंने देखी आपके अंदर, ये नहीं कि मुझे आपने उद्देदार बनाया तो मैं इसकी तारीफ करूँ। जो दोस्त मेरे मिजाज से वाक़ हैं उनको पता है कि मैं खुशामद करने का आदी नहीं, लेकिन एक चीज़ तो मैंने देखी कि आपने जिस तरीके से इनको जोड़ रहे हैं ना मुकला को, ILF को, इससे पहले इस तरह नहीं था। आपके अंदर ये वो लीडरशिप है, आपके अंदर ये वो सलाहियत है कि आप हर उस शख्स को जो आपसे खफा भी है उसको साथ जोड़ रहे हैं, और यही ज़रूरत है वक्त की। इससे पहले मेरे साथ जो जाती हुई उसको छोड़ दे, मैं अपनी बात नहीं करता, लेकिन जो जिस तरीके से ILF में काम होता रहा वो सबको पता है। तो मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ सर, और दुआ को हूँ कि अल्लाह ताला आपका साया कायम रखे और आपकी मौजूदगी में इंशाअल्लाह ये ILF मजबूत होगी और हम आगे बढ़ेंगे। कल हाई कोर्ट में DV भी है, जैसे आपके नॉलेज में खान साहब कैसे जा रहे हैं, तो मेरी तमाम बहनों और भाइयों से गुजारिश है कि आप लाजिम पहुँचें, क्योंकि पिछली डेट में अलीमा खान से जब कसम से मैं बैठे हुए तो उन्होंने शिकवा भी किया कि जी वकला बहुत कम क्यों है। तो हमने उनसे ये कहा कि नए सब की जो इनका उहदा था इनको अभी मिला और अभी इनको चार्ज मिला है, तो बार उनका खिलाफ जगह पे जा रहा, तो हमारी ड्यूटी भी है, हमारा फ़र्ज बनता है कि अगर हम खान की सफाई हैं, खान के साथ खड़े हैं, तो फिर अमली तौर पे हमारा खड़ा होना भी ज़रूरी है। इसी तरीके से साथ में जैसे कंसर्न ने बताया कि कन्वेंशन हो रहा है, तो जो कन्वेंशन है बड़ा इम्पॉर्टेंट है, उसको हमने सब ने मिल के कामयाब कर रहे हैं। तो इन्हीं बातों के साथ आप मेरे हल्के में आए, आप मेरे घर में तशरीफ लाए, आपका बहुत मशहूर हूँ और आपने अपना कीमती वक्त दिया, तो मेरी जो बहनें तशरीफ लाई, ठीक है जी, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। ये प्रोग्राम तो मलिक ज़ैद ने किया, एक प्रोग्राम मैंने डेरा ताज पे करना है जो S13 में होना है, वो इंशाल्लाह जैसे ही डेट देंगे करेंगे। तो ये प्रोग्राम करने का मकसद यही है कि एक तो हम प्रोग्राम करने से एक दूसरे से मिलते हैं, जुड़े रहते हैं, तो गैदरिंग का होना ज़रूरी है, मिलना ज़रूरी है। इन्हीं बातों के साथ कि उठाएं लाख दीवारें तलुए सर्द होगा, उठाएं लाख दीवारें तलुए सर्द होगा, ये शब की मुसाफिर कब तक ना रास्ता देंगे, हमारे ज़हन में आज़ाद मुस्तकबिल का नक्शा है, ज़मीन के ज़र्रे ज़र्रे का मुकद्दर। तमाम दोस्तों को शुक्रिया, साबर साहब आप तशरीफ लाए।
आपको बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। क्योंकि कुदरती बात है कि मुझे काले कोट से मोहब्बत है, जिसकी मिसाल मैं यूँ दूँ कि जब जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब की तहरीक चली थी तो उस वक्त हम मुख्तलिफ सहाफ़ी कवरेज के लिए जाया करते थे। अली अहमद कुर साहब, चौधरी एतजाज साहब, बैरिस्टर गोहर साहब और अतर मिन अल्लाह साहब जब वो बैरिस्टर हुआ करते थे, उनको बड़ी अच्छी तरह पता है उस वक्त जब बुकला पे लाठी चार्ज हुआ था, अली अहमद कुर्द को जब उठा के ले जाया गया था तो उसका मुद्दई भी मैं ही बना था, क्योंकि मेरे हाथों से उठाया गया था जब लाठी चार्ज हुआ था। तो इतनी स्ट्रगल एक सहाफ़ी होने के नाते मैंने इसलिए की कि मुझे अपने आइन से मोहब्बत थी, मुझे काले कोट से मोहब्बत थी, क्योंकि मैं वकील नहीं था, मुझे मुद्दई बनाया गया। जिस दिन चौधरी इफ्तिखार साहब अपने मनसब पे दोबारा आए तो मुझे बैरिस्टर गोहर अली साहब ने ये पूछा कि आप वकील तो नहीं, आप सहाफ़ी हैं, आप इतनी स्ट्रगल क्यों करते हैं। तो जब मैं उनके यहाँ मुलाकात के लिए गया तो मैंने उनको यही लफ्ज़ कहा था कि जी मुझे काले कोट से बहुत मोहब्बत है, और अल्लाह की कसम खा कहता मुझे आज भी मोहब्बत है। और दूसरी बात ये कि वाहिद एक काला कोट है जो पाकिस्तान को इस दलदल से निकालेगा। 60 साल मेरी उम्र हो गई है, 20 साल सहाफत में गुजार दिए, मैंने आज तक कोई ऐसी पार्टी नहीं देखी जिस तरह पीटीआई इस मुल्क की बात दौड़ संभालने के लिए उभरी और आ रही है। अच्छे वक्त में तो हर कोई चढ़ते सूरज को सलाम करता है, लेकिन मजा तब है कोई बुरे वक्त में उसके साथ चले। अगर आज पीटीआई के ऊपर कुछ मसले मसाइल नाजायज हैं तो मेरा ईमान है कि ये कल ये भी खत्म हो जाएगा। ये शख्स मलक ज़ैद साहब जिनकी दावत पे आप सब दोस्त तशरीफ लाए हैं, ये एक सियासी और समाजी वर्कर है, मैं इनको बड़ा पुराना जानता हूँ। ये लोगों की खिदमत के लिए लगे रहते हैं, पहले भी एक पार्टी में ये रहे हैं लेकिन वफा नहीं मिली। इस शख्स ने पीटीआई को उस दौर में ज्वाइन किया जब पीटीआई बरसरे इक़्तिदार नहीं थी। इलेक्शन गुजरे हैं, उस इलेक्शनों में एज ए पोलिंग एजेंट की जब ड्यूटी देने की कोशिश की तो दुश्मनों ने इसके ऊपर झूठा मुकदमा करवा के इसको उठवा दिया, ये जेल चले गए। जब हमें पता चला, मैं और ज़हीर अवान साहब इनके पीछे गए और इनको वापस लेके आए, अल्हम्दुलिल्लाह इज्जत से लेके आए, और जो इज्जत इनको जेल से मिली उसके पीछे भी एक काला कोट था। मेरा नहीं ख्याल कि अगर ये काला कोट बजाते खुद वहां इनकी बेल के लिए ना जाता तो ये भी माजी के लोगों की तरह जलीलो ख्वार होकर वहां से रहाई लेके आते। तो इसलिए मैं काले कोट से दरख्वास्त करता हूं कि इस पार्टी को मजबूत करें, इसमें जो काली बेटियों को निकालने की जरूरत है। मेरा ख्याल है कि जब आप लोग इसमें आएंगे तो बहुत सारे मामला तो हल हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। अब मैं दावत देता हूँ जनाब नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब। बिस्मिल्लाह, शुक्रिया मलक ज़ैद साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हम सबको यहाँ इकट्ठा किया। मलक ज़हीर अवान साहब आपका बहुत शुक्रिया, साबिर साहब आपका बहुत शुक्रिया, और मेरे साथ मेरे जनरल सेक्रेटरी अंसर कियानी साहब और जितने हमारे हजरात जहाँ बैठे हैं ILF से एफिलेटेड लोग, तमाम का शुक्रिया। इनमें जोड़ने में सब दोस्तों ने किरदार अदा किया। तारिक नून साहब है, हफीज़ चौहान साहब ने बहुत रोल अदा कर रहे हैं माशाल्लाह। मुस्तफ़ा बलोच साहब बैठे हैं, उन्होंने मेरे साथ खड़े होकर उन्होंने कहा कि जहाँ भी जरूरत होगी हम तमाम लोग आपके साथ हैं। अशरफ साहब, ताहिर हमीद नियाज़ी साहब का बड़ा रोल है, अब्बास जाफरी साहब बैठे हैं, शायद जतरा साहब बैठे हैं जहाँ पे, जलील शाह साहब हैं, मैडम आयशा तबस्सम आई हैं, सबीरा हमारे साथ, असाम ज़ाहिद डार साहब हमेशा चल रहे हैं हमारी पार्टी में जो लोगों के साथ। इश्तियाक चौहान साहब तो हैं ही एक बलबला अंगेज, हमारी क़यादत है और शुरू से खान साहब के साथ हैं। तमाम लोग, मैडम तलत बैठी हैं, कोई काम ना हो तो मैं सुबह सुबह उठ के इनके ज़िम्मे लगाता हूँ कि फलां अदालत में पहुँच जाए। तो सबसे पहले ये है कि मैं अप्रिशिएट करता हूँ जिस तरह ज़ैद साहब ने कहा और साबिर साहब ने, कि साबिर साहब देखें कि ये जो रूल ऑफ लॉ की जंग है, जब खान साहब को मैंने पहली दफ़ा 2009 में बुलाया, बाहर में मैं प्रेसिडेंट था, तो खान साहब के साथ चंद लोग थे, वो फाटा के लोग होते थे, वही वो डंडे और झंडे लेके आते थे। तो हम जाते थे चौधरी इफ्तिखार के घर, शराय दस्तूर पे जाना। तो मुझे पता था कि इसके अंदर जो फाइटिंग स्पिरिट है, रूल ऑफ लॉ ये लड़ेगा।
تو میں اس سے محبت کرتا تھا اور ہمیشہ اس کے ساتھ رہا اور اس کو بلاتا رہا، لیکن اس کے پاس اس ٹائم ایک سیٹ بھی نہیں تھی، 2007 کی بات ہے، 9 کی۔ تو آج بھی ہم لوگ جو اکٹھے کھڑے ہیں یہ سارے، مقصد میرا یہ ہے کہ ٹھیک ہے لوگ آتے ہیں، سیٹیں بھی مل جاتی ہیں، منسٹر بھی بن جاتے ہیں، ٹکٹ بھی لے جاتے ہیں، لیکن جو سوسائٹی کی ضرورت ہے، جو ہماری جنگ ہے، وہ بہت بڑی جنگ ہے۔ میڈم حسینہ کا نام مجھ کا ہی ہے کیونکہ انہوں نے ماشاءاللہ بڑا، جب سے میں آئی ہیں تو انشاءاللہ پورا ایکٹیو ہے ہمارے سارے دوست۔ تو عاطف تلوار صاحب پیچھے بیٹھے ہیں، وہ بھی ہمارے بڑا اچھے سارے دوست ماشاءاللہ سارے ایکٹیو ہیں۔ تو رول آف لا کی جنگ ہے نا، یہ بڑی لمبی چلتی ہے، اور جن کے ساتھ ہم لڑ رہے ہیں یہ 40-45 سال سے ہم ملک کو کھا رہے ہیں اور اس ملک کا پیسہ لے کے باہر جا رہے ہیں، اور یہ جنگ اب آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ خان صاحب نے پوری سوسائٹی کو ایجوکیٹ کر دیا ہے، اب ہر بندے کو پتہ چل گیا ہے کہ فارم 45 کیا ہے، فارم 47 کیا ہے اور فارم 49 کیا ہے۔ ہر آدمی کو پتہ چل گیا کہ میرے ووٹ کا آئینی حق کیا ہے اور اس کی گارنٹی کیا ہے، اور میں نے اپنے ووٹ کی حفاظت کیسے کرنی ہے۔ یہ جنگ آپ نے ٹھیک کہا کہ کالے کوٹ کے بغیر نہیں لڑی جا سکتی، اور کالا کوٹ لڑا ہے۔ آپ پاکستان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھیں، آپ کو پوری ہسٹری میں ملے گا کہ جب بھی کوئی غیر آئینی اقدام ہوا، ان کنسٹیٹیوشن جب کوئی ایکٹ ہوا، چاہے وہ ایوب خان کا مارشل لا ہو، چاہے وہ جاجا خان کا مارشل لا ہو، چاہے وہ ضیاء الحق کا مارشل لا ہو، چاہے وہ MRD کی تحریک ہو، چاہے وہ مشرف کا مارشل لا ہو، جب بھی اٹھا ہے سب سے پہلے کالا کوٹ اٹھا ہے، اور کالے کوٹ نے بھی لوگوں کو ایجوکیٹ کیا ہے کہ یہ آپ کے آئینی اور قانونی حق ہے۔ مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ ہم اس تحریک میں 2-3 سال چلے، عدلیہ کی تحریک میں، آج سب سے بڑی ذمہ داری پاکستان کی عدلیہ پہ ہے، اور اس سے سب سے بڑی ذمہ داری چیف جسٹس آف پاکستان پہ ہے جو ایپیکس کورس ہے۔ لیکن مجھے دکھ سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ جو آئین کے مطابق سپریم کورٹ کی ڈیوٹی تھی وہ بالکل ادا نہیں کی گئی۔ اگر آج سپریم کورٹ اپنا رول ادا کرتا تو آپ کے پاس، لوگ تو ہمارے کہتے ہیں نا 180 سیٹ، جو رپورٹ ہے، جو ایکچوئل رپورٹ ہے 202 سیٹ پہ جوان صاحب آپ جیت رہے تھے۔ تو کیا سپریم کورٹ کو ہم ریکویسٹ کرتے رہے، اور خاص کر جس دن بلہ کی ہم سے چھینا گیا، رات کو میں موجود تھا، کہ آپ نے ہم سے بلہ بھی چھین لیا، ہمیں الیکشن میں بینگن اور اس آلو سے ہم داخل کر دیا، اس کے باوجود بھی ہم الیکشن جیت گئے۔ لیکن ہم نے آپ سے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ RO کے ذریعے الیکشن نہ کرائیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ الیکشن کیا ہونے جا رہا ہے، وہ تمام مینڈیٹ کے لیے اب بہت بڑی جنگ شروع ہوگی۔ میں عمران خان سے ملا، عمران خان نے یہ کہا کہ یہ آئینی آپ کا حق ہے پیسفل پروٹیسٹ، آرٹیکل 16 آف دا کنسٹیٹیوشن آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ آئینی آپ کا جو رائٹ ہے آپ اس کو استعمال کریں۔ اس دن میرے ساتھ میڈم تھی طلعت، میں اپلیکیشن دینے بھی گیا تو میں نے اس میڈیا پہ یہی کہا کہ جب آئین آپ کو فریڈم آف موومنٹ، فریڈم آف سپیچ اور فریڈم آف ایسوسیشن دیتا ہے، اور آپ کو آزاد کرتا ہے کہ آپ کسی پارٹی کے ساتھ بھی ایفیلیٹ ہو سکتے ہیں، اور ایک پارٹی کسی کے اوپر بین بھی نہیں ہے، تو آپ اس پارٹی کو اس حق سے بھی محروم کرنا چاہتے ہیں جو ان کا آئینی رائٹ ہے۔ لیکن ایک بات دیکھ لیں، سوشلزم ہو، کمیونزم ہو، جس چیز کو آپ دباتے ہیں وہ اسی زور سے اوپر اٹھتی ہے، اور اب پورا پاکستان اٹھ کھڑا ہے اس تحریک کو، اس 2/3 میجارٹی نہیں، آپ پورے پاکستان میں ہر جگہ پہ آپ کو تحریک انصاف نظر آئی۔ آپ جو قیدی نمبر 804 ہے اس کو ذرا باہر نکال کے تو دیکھیں کہ اس نے کیا قوم کو میسج دیا ہے اور کس طرح قوم کو جگا دیا۔ اب ہماری ڈیوٹی کیا ہے؟ لوگ جیت گئے، اسمبلی میں پہنچ گئے، لیکن ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے، جو لیڈر ہے وہ ہے ہمارا عمران خان۔ اب عمران خان کے لیے جو ہم نے نکلنا ہے، عوام نے اور وکلاء نے اس تحریک کو لیڈ کرنا ہے، کیونکہ اب جو میری وکلاء سے میٹنگ ہو رہی ہے، حامد خان صاحب ہمارے گروپ کے 2-3 پریزیڈنٹ جیتے ہیں، اب ہم اس تحریک کو رول آف لا کی تحریک میں اسی طرح سے تبدیل کریں گے جس طرح ہم نے عدلیہ کی تحریک چلائی۔ آپ تمام لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ پیسفل پروٹیسٹ میں ہمارا ساتھ دیں، اور آپ کو رضا صاحب انشاءاللہ آپ کو نون لیگ نظر نہیں آئے گی پنجاب، آپ دیکھ لینا کہ تمام لوگ، کیونکہ عوام کھڑی ہو گئی نا۔ ایک بوڑھی عورت تک کی گاؤں میں پوچھا ہے تو اس نے کہا کہ جی عمران خان کے کینڈیڈیٹ کا نشان کیا ہے؟ اس نے یہ نہیں کہا کہ نیاز اللہ نیادی کھڑا ہے، جو صابر صاحب کھڑے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو اس کا نشان کیا ہے، مجھے نشان بتا دے، میں نے عمران خان کو ووٹ دینا ہے۔
تو عمران خان نے مجھے 6 فروری کو، کوئی آدمی نہیں تھا، میں جیل گیا تو سارے کینڈیڈیٹ چلے گئے اپنے اپنے حلقوں میں، تو میں نے اسے کچھ ٹکٹ کا تھا کہ ٹکٹ کچھ لوگوں کو ٹھیک نہیں ملے، تو خان صاحب نے کہا مجھ سے سارے ٹکٹ ڈسکس نہیں ہوئے، مجھ سے تو 10 ٹکٹ ڈسکس نہیں ہوئے، آپ نے ایک چیز دیکھنی ہے، 8 فروری کو دیکھنا کیا ہوتا ہے۔ مجھے پہلے تھوڑی بات سمجھ نہیں آئی، وہ دیکھ رہا تھا کہ جو میں 96 سے ایک موومنٹ چلا رہا ہوں رول آف لا کی، مجھ سے بھی لوگوں نے، میرے ساتھ بھی تھے جنہوں نے غلط کام کیے، لیکن 8 فروری کا میسج یہ جاننا تھا کہ 8 فروری کو لوگ کیا کرتے ہیں۔ 8 فروری کو لوگوں نے عمران خان کا جو نامینیٹڈ کینڈیڈیٹ کو نشان تھا اس پہ مہر لگا کے ثابت کر دیا ہے کہ پوری قوم عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے۔ اب ہمیں نہ کوئی الیکٹیبل لوگوں کی ضرورت ہے، اب عمران خان کو جو ہم میسج دے رہے ہیں کہ آپ بالکل جو آدمی صاف ستھرا ہو، کرپٹ نہ ہو، اس کو پتہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ عوام کو کر دے، وہ الیکشن جیتے، وہ مہنگائی کا طوفان ہے۔ ان چیزوں کو روکنا بھی، مجھے دوست بتا رہے تھے ڈاکٹر بشیر صاحب بہت پرانے عمران خان کے دوست ہیں، کہ باہر کے لوگ اب لوگ، کیونکہ عمران خان کی کریڈیبلٹی ہے، اس کی شخصیت ہی ایسی ہے۔ میں نے ایک دفعہ ایک دوست کو کہا، نون لیگ کا تھا، میں نے کہا مجھے بتائیں عمران خان کو کھڑا کرتے ہیں، زرداری کو کھڑا کرتے ہیں اور نواز شریف کو کھڑا کرتے ہیں، 3 آدمی کو، اگر وہ کہیں آدمی کوئی فنڈز کے لیے وہ مانگتا ہے کسی ویلفیئر اپنے اس ادارے کے لیے، تو آپ کس کو دیں گے فنڈ؟ تو یقین کریں اس نے کہا کہ میں بھی عمران خان کے ہاتھ پہ رکھوں گا، کیونکہ اس کی کریڈیبلٹی ہے۔ اس کریڈیبلٹی کو ہم نے ثابت کرنا ہے، ہم تمام لوگوں نے چلنا ہے، اپنے چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں، یہ جو اپنے مفادات ہیں، ان سے نکل کے چلنا ہے، کیونکہ یہ وقتی طور پہ ہیں۔ جو ایکچول کام ہے، جو رول آف لا کی جنگ ہے، وہ پوری قوم کی جنگ ہے۔ آج یورپ نے جو ترقی کی ہے وہ کس پہ کی ہے؟ صرف یہ تھا کہ ایک ویلفیئر اسٹیٹ کا کنسیپٹ اٹھایا، ریاست مدینہ کا انہوں نے انٹروڈیوس کرا دیا، انہوں نے اس کو امپلیمنٹ کر دیا اور اس سے وہ آگے نکل گئے۔ ہم وہ اٹھا کے جو عمران خان ابھی کرا رہا ہے، اس کے آگے جنگ کیا ہے؟ یہ نواز شریف، یہ مولانا فضل الرحمان، یہ پی ڈی ایم پوری، ان کو پتا ہے اشرافیہ اور مافیا کہ اگر یہ ہمارے دانتوں سے یہ چیزیں کھینچ لیں تو ہم مر جائیں گے، کیونکہ یہ پراڈو کلچر کلشنکوف کے قائل ہو چکے ہیں۔ ان سے نظام کو چھیننا، جو نظام کی جنگ ہے، جو سسٹم کی جنگ ہے، جو خان صاحب کہتے ہیں کہ حقیقی آزادی کی جنگ ہے، کیونکہ ہم فزیکلی سامنے ٹیریٹوریل آزاد ہوئے لیکن ہم حقیقی آزاد نہیں ہو سکے۔ حقیقی آزادی کی جنگ لڑنا یہ عوام نے ثابت کر دیا ہے۔ انشاءاللہ ہم یہ جنگ جیتیں گے اور انشاءاللہ اس میں کامیابی عوام کی ہوگی، اور یہ ریاست مدینہ کی طرز کی ویلفیئر اسٹیٹ اس فلاحی ریاست بنے گی اور اس میں ہم کامیاب ہوں گے۔ آپ تمام لوگوں کا شکریہ، زاہد صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے جیلیں بھی کاٹی اور انسان ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ صابر صاحب آپ کا شکریہ، ظہیروان صاحب آپ کا شکریہ۔ اور اس طرح یہ فنکشن کرنے کا مقصد یہ ہے، ہم اکٹھے ہوں، کوئی نہیں چاہے کہ کب پہ اکٹھے ہو جائیں گے، کہ موٹیویشن ہو، ہم سارے اکٹھے رہیں اور ہماری بار میں نہیں، پورے پاکستان میں عمران خان کو وکلا چاہتے ہیں۔ ہم نے کسی محبت کرنے والے وکیل کو نہیں روکنا، جو میرے لیے نہیں آ رہا، آپ لوگوں کے لیے وہ عمران خان کی محبت میں آ رہا ہے، عمران خان کی محبت والے آدمی کو بالکل نہیں روکنا۔ میڈم شاہینہ صاحب آئی، بہت شکریہ۔ اس طرح تمام لوگ کل کے لیے میری ریکویسٹ ہے کہ آج رات کو تمام لوگ میسج کریں، اپنے دوستوں کو فون کریں کہ کل لازمی کورٹ میں آئیں، کیونکہ نون لیگ کو آپ نے دیکھا ہے، انہوں نے، ہم تو وہ نہیں کر سکتے، نہ ہم کرتے کیونکہ ہم رول آف لا پہ بلیو کرتے ہیں، وہ تو ججز کو جا کے مارتے بھی ہیں، گالیاں بھی دیتے ہیں اور اس طرح اندر جاتے ہیں۔ ہمارے لوگوں کا یہ مقصد ہے کہ پنڈی، اسلام آباد، جہاں بھی دوست ہیں، ہم نے رول آف لا پہ بلیو کرتے ہیں، آئین کی بالادستی پہ بلیو کرتے ہیں۔ کل تمام لوگوں نے آنا ہے، کل، کیونکہ ہمارے تمام کیسز، چاہے توشہ خانہ ہو، چاہے سائفر ہو، چاہے آپ کے دوست دوسرے جو القادر ہے، سارے جھوٹے کیس ہیں، ان کے لیے آپ کھڑے ہوں، ہمیں کوئی نہ ڈر ہے نہ خوف ہے، انشاءاللہ ہم جیتیں گے۔ عمران خان زندہ باد، پاکستان پرندہ باد۔ تو وکلا کی موومنٹ نے جسٹس افتخار چوہدری کو دوبارہ اسی منصب پہ بٹھایا۔ جی بالکل۔ میرے خیال میں پاکستان کی وہ ریکارڈ تحریک چلی تھی، وہ وکلا نے کامیاب کروائی تھی، وہ جو تحریک چلی تھی۔ اب جو الیکشن چوری ہوا اور انہوں نے دوست زبردستی سے گورنمنٹ بھی بنا دی ہے، سب وکلا سے میرا سوال ہے
کہ جیسے پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ اس ملک کو بچانا ہے تو وکلا نے ہی میدان میں آنا ہے. اتنا بڑا ظلم اور اتنی بڑی زیادتی کے باوجود اب انصاف لائر فارم کی جو ایکٹیویٹیز کیا ہوگی, اس کا لاہہ عمل کیا ہوگا؟ اسی طرح چلتا رہے گا یا اپنا حق لینے کے لیے وکلا دوبارہ تحریک میں حصہ لیں گے؟ مختصر جواب دے دیں پھر اس کے بعد کرتے ہیں. اس کے بعد جو سوال اٹھایا گیا, اصل میں ہم چلتے ہیں کہ پاکستان کی جب سے پاکستان معزز وجود میں آیا اس دن سے ہی یہ ملک جو ہے یہ قید ہوا, اور قائد اعظم اپنے آخری دور میں دور افتادہ جگہ سے بیٹھے تھے. ان کی گاڑی ہسپتال کیوں نہیں پہنچ سکی, آج تک اس کی تحقیقات نہیں ہو سکی. ڈاکٹر علی خان کا قتل کس نے کیا, تحقیقات نہیں ہو سکی. فاطمہ جناح کو الیکشن کس نے ہرایا, نہیں ہو سکا. ان کا بروٹل مرڈر کس نے کیا, نہیں ہو سکا. مشرقی پاکستان کیوں ہم سے پیدا ہوا, اس کی تحقیقات نہیں ہو سکی. بھٹو کو پھانسی کیوں لگی, اس کی تحقیقات نہیں ہو سکی. حتیٰ کہ میں آج یہاں پہ کہتا ہوں کہ نواز شریف کو سیاست سے باہر عمران خان نے نہیں کرایا. میں تو کل عمر ایوب صاحب کی اسپیچ سن رہا تھا, تو میں سچی بات کر رہا ہوں, مجھے پتا نہیں ہے. مجھ سے اتنا دیتے ہیں کہ کیا ظلم ہوا پی ٹی آئی کے ساتھ, پی ٹی آئی کس حالت میں لڑی ہے, اور وہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کو بھی سیاست سے نکالنے والے ہم نہیں تھے, اور آپ کی بیٹی کو بھی ہتھکڑیاں آپ کی موجودگی میں لگانے والے ہم نہیں تھے. وہ آئی جی پنجاب کے پیچھے لگے رہے. اصل تو جن جو ہیں ان کو اب پن پوائنٹ کرنے کی ضرورت پڑ گئی ہے, اور اب ان کے ساتھ سیدھی ہماری جگہ. بات یہ ہے کہ آئین کو اپنی پوری منشا کے ساتھ لاگو ہونا ہوگا, اداروں کو ان کی اپنی آئینی حدود تک محدود ہونا ہوگا, اور پبلک سرونٹ کو پبلک سرونٹ بننا ہوگا. ہماری یہ جنگ عمران خان کی تو ہے ہی ہے. میں آج بھی کہتا ہوں کہ جو ووٹ ملا ہے اس میں عمران خان کا ووٹ شاید 60% ہوگا یا 40% ہوگا. 60% ان کاریگروں کے خلاف, ویری گڈ, لوگوں میں نفرت ہے ان کاریگروں. ہماری جنگ ان کاریگروں کے خلاف ہے جنہوں نے اس ملک کو ہیک کر رکھا ہے. اس ملک میں جتنے بڑے جرائم ہیں ان کے پروردہ وہی. اس ملک کے تمام بارڈر ان کے پاس ہے. اس ملک میں اسمگلنگ. صاحب اجازت ہے. مہربانی سر, مہربانی. بس کل اپنے اسوسیٹ سب کو نا اسلام آباد ہائی کورٹ 2 بجے بھیجنا. 2 بجے 2 بجے ہے, کل 2 بجے.